बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। फ़लस्तीन वर्सेस इसराइल ये एक ऑन गोइंग तनाज़ा है। आज के वीडियो में थोड़े से हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बाद मैं ज़्यादा तवज्जो रखूँगा इस चीज़ पे और आपकी भी तवज्जो चाहूँगा कि अब जो जंग हुई है अक्टूबर में 2023 में, इसकी क्या वजूहात हैं। ब्रीफ हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट इसका, वेल असल में इसराइल और फ़लस्तीन की जंग इसराइल के बनने से पहले ही स्टार्ट हो चुकी थी, जो कि बड़ी अजीब बात लगती है, इसलिए कि नॉर्मली तो दो एंटिटीज़ का वजूद में होना ज़रूरी है जंग के लिए, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। तारीख़ इसकी बहुत पहले जाती है। उन मज़ालिम से इसका बराह रास्त ताल्लुक़ है जो कि यहूदी कम्यूनिटी पे दुनिया भर में ढाए गए। वेस्ट के तकरीबन हर मुल्क से ही उनको बेदखल किया गया। कुछ अदाद शुमार के मुताबिक तो शायद 111 मरतबा इनको बेदखल किया गया। और इत्तेफाक की बात यह है कि जब बेदखल किया जाता था तो आम तौर पे ये होता था कि जो मुस्लिम कम्यूनिटीज़ हैं, मुस्लिम इलाके हैं, वो पनाह देते थे। आज भी नॉर्थ अफ्रीका में बहुत बड़े बड़े गांव मौजूद हैं ऐसे, जो कि बेवतन यहूदियों के लिए उस वक्त तामीर किए गए। लेकिन बहरहाल एक हिस्टोरिकल ताल्लुक़ तो जो यहूदी कम्यूनिटी है उसका इस इलाके से, जो मौजूदा फ़लस्तीन है, यहाँ से रहा। तो उनकी ये ख्वाहिश रही कि उनको एक घर तामीर करके दिया जाए वहाँ पे। बहुत से इस पे ले दे हो रही थी, एक ज़ायनिस्ट मूवमेंट सहूनी, और ये भी बड़ी एक अहम चीज़ है कि आम तौर पे हमारे लोग यहूदी और सहूनी में फ़र्क नहीं करते, और वो एक बेदरग तरीके से एक कौम को ऐसा कह दिया करते हैं, यहूदी कौम के बारे में गलत बातें कह देते हैं। हालांकि अम्बिया भी इस कौम में आए हैं, तो सारे के सारे ये ऐसा तो नहीं कह सकते कि पूरी कम्यूनिटी ही बुरी है, लेकिन सहूनियत ज़ाते खुद एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है, इसलिए कि ये एक सियासी नज़रिया है, और ये सियासी नज़रिया ये है कि यहूदियों का एक वतन होना चाहिए। यहूदी सारे इस नज़रिए से इत्तफाक नहीं करते हैं। इनफैक्ट जो ऑर्थोडॉक्स ज्यूज़ हैं, या जो टोरा ज्यूज़ जो खुद को कहते हैं, तौरात वाले ज्यूज़ यहूदी, वो इस नज़रिए से इख्तलाफ इसलिए रखते हैं कि ये उनके मज़हब के मुताबिक खुदा के फ़ैसले के ख़िलाफ़ है कि यहूदियों का अपना वतन नहीं हो सकता। बहरहाल वो एक यहूदियत की बहस है, मैं उसकी तफसील में नहीं जाना चाहूँगा। हुआ फिर ये कि 1917 में आर्थर बाल्फर, जो कि ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी थे, उनकी और रोथस्चाइल्ड फैमिली की एग्रीमेंट हुआ कि जो फ़लस्तीन है उसमें यहूदियों के लिए एक घर आबाद किया जाए। ऑब्वियसली ये बात फ़लस्तीनियों को भी अच्छी नहीं लगी। ये बात जब वहाँ पे यहूदियों को सेटल किया जा रहा था तो उनको भी अच्छी नहीं लगती थी। तो वो दोनों तरफ से जो ब्रिटिश इंटरेस्ट जहाँ जहाँ पाया जाता था, कोई उनके दस्ते थे, फ़ौज थी, उनके कोई भी डिप्लोमेटिक मिशंस थे, उन पे अटैक्स होते थे। और उस वक्त तक शायद ये लग भी नहीं रहा था कि यहूदियों के लिए एक मुल्क बन जाएगा, या एक जो सहूनी आइडिया है एक मुमलकत का, वो कामयाब हो पाएगा। उस वक्त कोई कंक्लूसिवली ये बात नहीं कही जा सकती थी। माइंड यू कि उस वक्त सारे यूरोप में, सारे वेस्ट में यहूदी बिरादरी के लिए कोई बहुत अच्छी राय भी नहीं थी। हर जगह नहीं थी, बहुत जगहों पे थी भी, लेकिन हर जगह पे नहीं थी। लेकिन दुनिया भर की हमदर्दियाँ इकट्ठी हुई दूसरी जंग अज़ीम में, जब 60 लाख यहूदियों को हिटलर ने बेदर्दी से, बेरहमी से, सफ़ाकाना तौर पे कत्ल कर दिया। औरतों को, बच्चों को, यानी वो एक ऐसा दुनिया के कॉन्शंस पे एक दाग रहेगा ऐसा, जो शायद कभी ना धुल सके। अगरचे कुछ रिविजनिस्ट यहूदी हैं जो इस फिगर को नहीं मानते, वो कहते हैं कि नहीं, ये कुछ हज़ार लोग थे। बट आर्गूमेंट इस कि अगर एक भी था तो एक भी ज़्यादा था। आप किसी को इस वजह से तो नहीं मार सकते कि वो यहूदी है या कोई और उसका मज़हब है, तो ये तो बज़ाते खुद को वजह नहीं हो सकती। खैर, जब ये दुनिया भर की हमदर्दियाँ इकट्ठी हुई तो जो इसराइल का केस है वो ज़्यादा मजबूत हो गया। फिर उसके बाद 1947-48 में उन लोगों को यहाँ पे आके आबाद करने की एक बड़ी मुहिम स्टार्ट होती है। बहुत से इलाके हैं जो उन्होंने ख़रीदे, और मोस्टली 1948 से लेकर 1967 यानी कि 67 तक का जो इसराइल है, उस पर बहुत से लोगों को एतराज़ भी नहीं है कि बहरहाल कुछ ज़मीनें ख़रीदी हुई थी, कुछ एक्नॉलेजमेंट भी थी कि बहरहाल ये कोई ना कोई इनका हिस्टोरिकल ताल्लुक़ यहाँ से है, तो ओके। अगरचे हर जगह इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया गया, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ, किसी न किसी हद तक कोई ना कोई एक जस्टिफिकेशन बहरहाल लोगों ने निकाल ली थी। 1967 के बाद जो कि एक जंग हुई, बड़ी ख़तरनाक जंग हुई, जिसमें बड़ा ही कबीह किरदार है अमेरिका का कि किस तरह से उसने अरब मुल्कों को रोक के, इसराइल को भी रोक के, उसके बाद इसराइल से अचानक हमला करवाया, या अगर इसराइल ने खुद हमला किया जंग बंदी के दौरान और अमेरिका की शेह के बगैर उसने किया, ये बात बड़ी मुश्किल लगती है समझने में। खैर, बहरहाल उसके बाद उसने एक मैसिव एक्सपेंशन की मूवमेंट स्टार्ट की और बहुत बड़े बड़े इलाके उसने
قبضے میں لے لیے. 2005 تک غزہ بھی اسی کے قبضے میں رہا اور ویسٹ بینک کے بہت سے علاقے اس نے چھین لیے, گولان ہائٹس اینڈ سو فورتھ, یعنی کہ بڑے پیمانے پہ پھر ایک ظلم و جبر کا سلسلہ سٹارٹ ہوا. اور اس کے بعد پھر فرسٹ انتفاضہ ہوا لیٹ 80s میں, اس کے بعد 2000 میں سیکنڈ انتفاضہ ہوا, 2005 میں ختم ہوتا ہے. اسرائیل کی ڈس انگیجمنٹ اناؤنسمنٹ کے بعد, ڈس انگیجمنٹ کا مطلب یہ کہ جو یہودی سیٹلرز یا صہیونی سیٹلرز کہنا چاہیے غزہ میں تھے ان کو وہاں سے نکال دیا گیا, باہر کیا گیا, اسرائیل نے کیا. اور 2005 میں غزہ کی یہ پٹی آزاد ہوئی. 2006 میں حماس پولیٹکس میں انٹر ہوتے ہیں, وہ الیکشن جیتے ہیں لیکن ان کو پھر گورن نہیں کرنے دیا جاتا ہے. فنکشنلی ابھی بھی گورنمنٹ تو ان کی ہے لیکن جو ایک فنکشن آف گورنمنٹ ہوتا ہے وہ بہرحال ان کو نہیں ایکسیپٹ نہیں کیا گیا ان کا. یہ ہے وہ ہسٹوریکل کانٹیکسٹ جو میں نے بڑے کم وقت میں آپ کوشش کی کہ آپ کے سامنے رکھوں. لیکن اب اکتوبر 2023 میں یہ جنگ کیوں سٹارٹ ہوئی, اس کی بھی دو پیرالل کہانیاں ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ جاتی ہیں. اوبویسلی وہ پیرالل ہیں, ایک حماس کا ویو ہے, ایک اسرائیل کا ویو ہے. وہ میں دونوں ہی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اصل میں یہ دونوں ایک دوسرے کے وائی what is the problem they were اپنے اپنے حساب سے وہ ڈیل کر رہے تھے, اور یہ اس جنگ میں دونوں کا کیا فائدہ کیا نقصان ہے. پہلے شروع کرتے ہیں اسرائیل سے. اسرائیل ایکچولی ایک بڑی بری سٹیٹ میں تھا, اس جنگ سے پہلے تک بھی بڑی بری سٹیٹ میں تھا. نیتن یاہو کی جو گورنمنٹ ہے اس میں ایسے ایسے لوگوں کو اپوائنٹ کیا گیا تھا, جیسے ان کا جو نیشنل سیکیورٹی کا فار ایگزامپل منسٹر ہے, ہی از دا پرسن جو کہ اسرائیلی بھی اس کو پسند نہیں کرتے ہیں, کیونکہ وہ کئی دفعہ اس کو سزا بھی ہو چکی ہے اس کے اینٹی عرب ویوز کی وجہ سے. لیکن نیتن یاہو اکیلا آدمی تو سارا وہ گورن نہیں کر رہا, تو اس کے پاس فار رائٹ ایکسٹریمسٹ ایک گروپ ہے, ایک کولیشن گورنمنٹ ہے, جس نے بڑے ایک ایگریسولی جو اپنی ایکسپینشن ہے اس کو انہوں نے اکوموڈیٹ کیا. کیسے کیا؟ ویل نمبر 1 یہ کہ ہمیں اسرائیل کو اور ایکسپینڈ کرنا ہے, اور جو بہت سے علاقے ہیں فلسطینیوں کے ویسٹ بینک میں ان پہ قبضہ کرنا ہے, جو کہ انہوں نے کیا. انفیکٹ اقوام متحدہ کے مطابق 2022 کا جو سال ہے یہ بدترین سال ہے جہاں تک جو سیٹلرز کا وائلنس ہے. سیٹلر کا وائلنس مطلب کہ وہاں پہ جو صہیونی لوگ رہتے ہیں, جو سویلینز ہیں اور فلسطینی سویلینز پہ ظلم کرتے ہیں. کس کی شے پہ کرتے ہیں یہ کوئی راز نہیں ہے, ظاہر سی بات ہے کہ فلسطینی پولیس معافی چاہوں گا اسرائیلی پولیس, اسرائیلی فوج, IDF ان کی شے پہ کرتے ہیں. لیکن آپ امیجن کریں کہ وہ ہوتا کس طرح سے ہے کہ آپ سوئے ہوئے ہیں اور اچانک آ کے آپ کو آپ کے گھر سے نکال دیا جائے, آپ کی چراگاہوں پہ قبضہ کر لیا جائے. ابھی یونائٹڈ نیشنز کی اپنی رپورٹ کے مطابق 93% تک کی کمیونٹیز نے یہ بتایا ہے کہ ان پہ جو ظلم ہے سیٹلرز کا وہ زیادہ بڑھ گیا ہے. تو حماس یہ چیز نوٹ کر رہا تھا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ٹھیک نہیں ہو رہا. اچھا خیر, حماس کی طرف میں تفصیل سے آؤں گا. اسرائیل کا جو پرابلم ہے وہ ایک طرف تو یہ پرابلم ہے کہ وہ ایکسپینڈ کر رہا ہے اور حماس کو یہ چیز اچھی نہیں لگ رہی ہے. دوسرا پرابلم ان کی اپنی ڈومیسٹک پالیٹکس سے تعلق رکھتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ وہ جوڈیشل ریفارمز کرنا چاہ رہے ہیں کافی ٹائم سے, جب سے آئے ہیں 2022 میں جب ان کی گورنمنٹ بنی. وہ جوڈیشل ریفارمز کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشری جو اسرائیل میں موجود ہے اس کو وہ ختم کر کے اس کو ایک فار رائٹ قبضہ اس پہ کرنا چاہتے ہیں. کس طرح سے؟ وہ اس طرح سے کہ جو آلموسٹ ایکسکلوسیولی گورنمنٹ کا یہ فیصلہ ہوگا کہ آپ کا جج کون لگے گا, کیونکہ جو کمیٹی اپروو کرے گی وہ اس میں گورنمنٹ کی ریپرزنٹیشن یہ زیادہ کرنا چاہتے ہیں, اور اس کی وجہ سے پھر گورنمنٹ کے ہاتھ میں اختیار آ جائے گا کہ وہ ڈیسیجن لے لیں گے کہ جج کس نے بننا ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ وہاں کی جوڈیشری کا سسٹم اس طرح سے ہے کہ وہ گورنمنٹ پہ چیک اینڈ بیلنس رکھتی ہے, لیکن اگر جج ہی آپ کی مرضی سے اپوائنٹ ہونا ہے تو چیک اینڈ بیلنس کہاں پہ رہے گا؟ یہ بات لوگوں کو نہیں اچھی لگتی, اور لوگوں نے اس وجہ سے پروٹیسٹ کرنا شروع کیا. یہ ایک میجر, اس کے علاوہ کچھ اور میجرز بھی ایسے ہیں, اور نیتن یاہو پہ کرپشن کے کئی چارجز ہیں. ایک کنسرن یہ بھی ہے کہ وہ جوڈیشری کو اپنے قبضے میں لے کے خود کو ایبزالو کرنا چاہتا ہے کہ میں جب اوپر بیٹھا ہوں تو مجھے کس نے چھیڑنا ہے. تو دیٹس بیسکلی اس ٹائپ آف جو ریفارمز وہ کرنا چاہتے ہیں. لیکن لوگوں نے ایک بڑے پیمانے پہ پروٹیسٹ کیا, اتنا زیادہ پروٹیسٹ کیا کہ اب اسرائیل میں سول وار ایک بڑی عام سی بات ہو گئی تھی. اٹس اے ویری کامن لینگویج, سول وار, سول وار, سول کے برنک آن سول وار ہے اسرائیل میں. اب سول وار ہوئی کہ اب سول وار ہوئی. یہ دوسرا فیکٹر ہے.
تیسرا فیکٹر یہ ہے، اور میں ان کو ٹائی اپ کروں گا ان دی اینڈ، ابھی میں آپ کے سامنے صرف کیس پریزنٹ کر رہا ہوں کہ پہلی وجہ، دوسری اور پھر تیسری. اب جو تیسری کی طرف میں جانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اسرائیل فلسطین کو مارجنلائز کر کے، بوتھ غازہ اور ویسٹ بینک دونوں کو مارجنلائز کر کے عرب ورلڈ کے ساتھ ایک نارملائزیشن کی طرف جا رہا تھا. ابراہم اکورڈز اس کا حصہ ہیں، اور نیتن یاہو کا یہ کہنا کہ جو روڈ ٹو اور پاتھ ٹو پیس ہے، اٹ از ناٹ تھرو رام اللہ بٹ اٹس اراؤنڈ رام اللہ، کہ ہمیں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ فلسطین کو اس سارے پیس کے پروسیس میں شامل کرنے کی ضرورت نہیں ہے عرب دنیا کے ساتھ، بلکہ ہم اس کو سائڈ پہ رکھ کے عرب دنیا کے ساتھ تعلقات نارملائز کر لیتے ہیں. یہ ایک تیسری موومنٹ تھی جو نیتن یاہو اور اسرائیل کی طرف سے تھی کہ ہم عرب، اور ہو بھی رہا تھا. سعودی عرب جو ہے اس نے کتنے ملکوں سے اسرائیل کو، آپ کو کچھ یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے بہت سے مسلمان ملکوں نے اچانک اسرائیل کو وہ ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیا تھا، ایکنالج کرنا شروع کر دیا تھا، اس کے وجود کو تسلیم کر لیا تھا. یہ سعودی عرب کا پیچھے ایک موومنٹ چل رہی تھی، دیر آر ٹریکس آف پیس، کہ کس طرح سے یورپ سے تجارتی روٹ آئے گا حائفہ سے، پھر تھرو مڈل ایسٹ ڈاؤن سعودی عرب، اور سعودی عرب سے وہ ٹریکس اور پیس کے ذریعے کہاں جائے گا. ابھی جو انڈیا میں جو سمندر کے نیچے کوئی ایک ٹریک کی بات کرے، یہ بھی کہیں نہ کہیں اس سے لنک ہوتا ہے. تو آئیڈیا یہ تھا کہ سعودی عرب ملکوں کا سربراہ ہے، جب وہ ایک چیز اس نے کہہ دی تو پھر کہہ دی. تو یہ بیسیکلی پرسپیکٹیوز تھے اسرائیل کے، جو کہ کچھ اس کے حق میں تھے، کچھ اس کے خلاف تھے. یہاں سے ہم چلتے ہیں حماس کی طرف کہ حماس کو کیا ضرورت پڑی ہوئی تھی یہ جنگ کرنے کی. نمبر 1 تو یہ کہ حماس یہ جو اگریسو ایک ایکسپینشن دیکھ رہا تھا اسرائیل کی، کہ جیسے میں نے آگے عرض کیا کہ یونائٹڈ نیشنز کی اپنی رپورٹس بتا رہی ہیں کہ ظلم کا ایک پہاڑ ٹوٹ چکا تھا اسرائیلی سیٹلرز کی طرف سے فلسطینی سویلینز پہ. تو حماس کوائٹلی یہ دیکھ رہا تھا، اور ایون حماس نے کچھ سال پہلے اپنا ویو بھی چینج کیا. اگرچہ اس نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، لیکن وہ پھر بھی ایک ورکنگ ریلیشن شپ ایک اینٹی کے ساتھ، میننگ اسرائیل کے ساتھ 1967 سے پہلے کے جو بارڈرز تھے اس پہ رکھنے کا اس نے دے دیا تھا کہ ہم وہ کرنے کو تیار ہیں. اب حماس یہ دیکھ رہا ہے کہ ہم یہ بھی آفر کر رہے ہیں لیکن یہ بھی سنوائی نہیں ہو رہی ہے. اچھا، ہم یہ بھی ساتھ آفر کر رہے ہیں کہ الیکشن ہوتے ہیں تو ہم ایک ڈیموکریٹکلی غزہ کو ہم مینیج کریں گے، وہ بھی سنوائی نہیں ہے. اسرائیل کی طرف سے ایک میسو ایکسپینشن بھی سٹارٹ ہو گئی ہے، اینڈ آن ٹاپ آف اٹ the path to the peace not through Ramallah but around Ramallah circumvent کرتے ہوئے، اس کو بائی پاس کرتے ہوئے، یہ چیز حماس کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں تھی. تو انہوں نے یہ حملہ کر کے، ایک تو جو اسرائیل کی اس وقت جو ڈومیسٹکلی جو ایک مسئلہ ان کو بنا ہوا تھا، یہ جو سول وار اور یہ وہ وغیرہ وغیرہ، حماس کا یہ ویو تھا کہ نمبر 1 یہ کہ اس وقت اسرائیل انٹرنل معاملات میں الجھا ہوا ہے. نمبر 2 فورن پالیسی پہ وہ جو کام کر رہا ہے وہ اس طرح سے ہے کہ ہمیں مارجنلائز کر کے سارے عرب ممالک اگر اس کے ساتھ نارمل ہو جاتے ہیں، اسرائیل کے ساتھ، اسرائیل اور سعودی عرب کے تعلق نارمل ہو جاتے ہیں، تو یہ تو ایک ڈیسائسو ٹرننگ پوائنٹ ہو جائے گا ہمارے لیے. تو انہوں نے یہ اٹیک کر کے دنیا کو پھر ایک دفعہ سمجھایا کہ جتنے بھی امن کے رستے ہیں وہ رملہ سے ہو کے ہی جائیں گے، ہمیں آپ بائی پاس نہیں کر سکتے. اور اس نے کوئی آپشن نہیں چھوڑا سعودی عرب کے لیے، کوئی آپشن نہیں چھوڑا باقی عرب ملکوں کے لیے کہ وہ سوائے فلسطین کے وہ اور کچھ نہیں کر سکتے. تو جو نارملائزیشن والا غبارہ تھا اس حملے نے، فلسطین کے اس حملے نے، حماس کے اس حملے نے اس غبارے سے ہوا نکال دی ہے. But there is an interesting question here کہ اتنی ٹائٹ سیکیورٹی ہے کہ ہزاروں لوگ غزہ سے اسرائیل روز جاتے ہیں کام کرنے کے لیے، وہ ایک ایک بندے کا ان کو پتا ہوتا ہے، سب موومنٹس کا پتا، ایوری تھنگ از دیر. یہ اتنا بڑا انہوں نے اٹیک کیا، حماس والوں نے پلاننگ کی، جو کہ الجزیرہ کے مطابق ایکسپرٹس یہ بتاتے ہیں کہ اس طرح کی پلاننگ میں کچھ مہینے سے لے کر 2 سال تک کا عرصہ لگتا ہے. اور پلاننگ بھی ہو گئی، مان لیا کہ انہوں نے ان کو آؤٹ فوکس کیا، آؤٹ ڈو کیا، لیکن جب اٹیک ہو گیا تو کئی گھنٹے تک اسرائیل کی طرف سے رسپانس نہیں آیا. یہ بات بڑی عجیب ہے، جبکہ اگر وہ وہاں سے اگر اپنی ایئر فورس بھی بھیجتے اس بارڈر پہ جس کو بریچ کر کے حماس کے لوگ اندر داخل ہوئے تھے، تو پھر بھی 1 گھنٹے سے پہلے پہنچ سکتے تھے، لیکن 5-6 گھنٹے انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا، ڈس انگیج کرتے رہے، پیچھے ہٹتے رہے. وائی؟ But there is a serious concern کہ نیتن یاہو کی جو پوزیشن ویک ہو رہی تھی معافی چاہوں گا اسرائیل کے اندر، اس کو ایک استحکام مل گیا. جتنے وہ برنک آف سول وار والی بات تھی کہ اسرائیل سول وار کے دھانے پہ پہنچ چکا ہے، وہ ختم ہو گئی. ایک ایمرجنسی گورنمنٹ فوری طور پہ بن گئی. وہ لوگ
जो नेतन्याहू के खिलाफ थे पावरफुल पॉलिटिशियन वो भी उसके साथ आगे खड़े हो गए। तो इसराइल ने जानबूझ के इस मौके से फ़ायदा उठाया कि डिसएंगेज किया कि ठीक है जितने हमारे बंदे मरते हैं हमास वाले मारते हैं उनको मारने दो, इसका लॉन्ग टर्म हमें ही फ़ायदा, यानी कि उन्होंने अपने बंदे हमास के हाथों मरवा दिए। दैट्स वन वे ऑफ एक्सप्लेनिंग इट। और हमास का ये था कि भाई ये कुछ भी करें हमारी तो लड़ाई जारी ही है। और हमास इस हवाले से कंफर्टेबल हैं कि अगर हम जंग करते हैं, एक तो हमने अचीव ये कर लेना है कि जो नॉर्मलाइजेशन अरब मुल्कों के साथ हो रही है ये सारी की सारी खत्म हो जाएगी। दैट्स अचीवमेंट नंबर वन। अचीवमेंट नंबर टू ये होगी कि दुनिया के नक्शे पे एक दफ़ा फिर हम ऊपर आ जाते हैं कि ये हमने ही मसला हल करना है और ये एक मसला वाकई हमें आप मार्जिनलाइज नहीं कर सकते। तीसरी चीज़ जो उन्होंने अचीव की है वो हमास का व्यू है जो कि इस चीज़ पे है कि अगर हम बच जाते हैं, जिंदा रहते हैं, जीत जाते हैं तो फ़लस्तीन हमारा, और अगर इस प्रोसेस में शहीद हो जाते हैं तो जन्नत हमारी। सो उनके लिए तो आइदर वे ये विन विन है। डिड दे अचीव समथिंग शॉर्ट टर्म? यस, शॉर्ट टर्म उन्होंने ये अचीव किया कि इसराइल का बड़ा डैमेज उन्होंने किया कि जो बैटल टेस्टेड जो टेक्नोलॉजी अपनी बेचते थे ये वो वगैरह वगैरह उसको एक नुकसान होगा। लॉन्ग टर्म कुछ अचीव किया, यस। जो नॉर्मलाइजेशन बाकी मुल्कों के साथ हो रही थी या वो काफ़ी अरसे तक रुक गई है और सबको मैसेज मिल गया कि दोबारा ऐसी हरकत की तो ये अटैक दोबारा भी हो सकता है। इसराइल ने क्या अचीव किया? इसराइल ने अपने अंदर जो एक सिविल वॉर की सिचुएशन बन गई थी उसको ख़त्म किया और नेतन्याहू ने इसमें से गेन ये किया कि वो अब सबका हीरो बन गया है। अब वो जितने मर्जी बच्चों को शहीद करे, जितनी मर्जी बिल्डिंग्स को तबाह करे, उसने सिर्फ यही बताना है कि देखो हमास ने आके हमारे 1200-1300 इसराइलियों को आके मार दिया। अब सारी की सारी मॉरल जस्टिफिकेशन उसको वहाँ से मिल गई है तो वो अपने हिसाब से उसने विन किया है। लेकिन क्या ये विन लॉन्ग टर्म है? आई डोंट थिंक सो। उसकी वजह यह है कि जिस बड़े पैमाने पे वो इस फिर आइसोलेट हुआ है, दुनिया के मुल्कों ने अपने सफ़ीर इसराइली सफ़ीरों को निकालना शुरू किया। अभी एक के तो कन्फर्म है, बाकी भी खबरें आ रही हैं। बाय द टाइम दिस वीडियो शायद इस वीडियो के आने तक और भी उसमें शामिल हो चुके हों। जिस लेवल पे अरब मुल्कों ने अमेरिका वगैरह को ट्रीट किया, जिस लेवल पे आगे पीछे से यानी कि ईरान दोबारा से रेलेवेंट इसमें हो गया, हिजबुल्लाह वाले रेलेवेंट हो गए, इसराइल को लॉन्ग टर्म एक बहुत नुकसान पहुंचा है। और वेस्ट के अंदर से आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं कि $3-4 बिलियन इसराइल को हम किस चीज़ का दे रहे हैं, वाई शुड वी प्रोटेक्ट, हमारा उसमें कौन सा इंटरेस्ट है जिसको हम प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ पे जाते हैं। इससे वो बैकिंग जो अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज़ में इसराइल की है वो इससे वीक होना शुरू हो गई है। सो इन अ लॉन्ग लॉन्ग वे अगर हम देखें तो एक्चुअली ये लगता है कि हमास ने ही इसमें ज़्यादा अचीव किया है बनिस्बत इसराइल के। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम।